सब देखने और सुनने वालों की खिदमत में मोहब्बत भरा सलाम। अच्छा, हर कॉमर्स का तो जवाब नहीं दिया जाता, बड़ा मुश्किल हो जाता है। लेकिन कभी कभी ऐसे कॉमर्स लोग कर देते हैं कि मजबूरन फिर जवाब देना पड़ता है। कल भी इसी तरह के कॉमर्स से एक प्रोग्राम किया गया था। जो सियासी पनाह वाले हैं, यूरोप में रहते हैं या अमेरिका, कनाडा, मुख्तलिफ ममालिक में क्या तब्दीली आ रही है। और इस पर एक बंदे ने कॉमर्स की है कि जो कादियानी है वो पाकिस्तान में जो एफआईआर कटवाते हैं, वो पुलिस को पैसे दे के तो एफआईआर कटवा लेते हैं और कटवा के फिर वो यूरोप में या अमेरिका, कनाडा जहाँ भी जाना चाहे चले जाते हैं और वहाँ पे जाके वो सियासी पनाह डाल देते हैं और जिसकी वजह से उनकी सियासी पनाह जो है वो मंजूर हो जाती है। मैंने इस पे फिर गौर किया और बेहतर समझा कि इंसाफ को समझाना चाहिए और इस तरह की जो गलत फहमी होती है उसे भी दूर करना चाहिए। पहली चीज़ तो ये है कि ऐसा कोई केस सामने नहीं आता, इस पर हमारी गहरी नज़र होती है। दूसरा ये है कि पाकिस्तान का जो आइन आप जिसको रोज़ाना पार्लियामेंट में तोड़ा मरोड़ा जाता है, वो उस आइन में अहमदियों के ख़िलाफ़ जो आपने कवानीन वहाँ पे बनाए हुए हैं, ये वो भी पाकिस्तान की गवर्नमेंट उस वक़्त की थी या उसके बाद जो भी डिक्टेटर था, असल में ये एक सबसे बड़ी एफआईआर है। ये मैं आपको बताऊँ, अगर आप के ज़हन में हो कि पैसे दे के एफआईआर कटवाई जाएगी, तो उसकी ज़रूरत नहीं किसी को भी। क्यों कोई पैसे ज़ाया करेगा? पहला तो सवाल ये है। पाकिस्तान में ठीक है, सारा कुछ हो जाता है, लेकिन कोई बेवकूफ़ गधा होगा जो अपने खिलाफ एफआईआर कटवाएगा। फ़र्ज़ करें वो यूरोप में नहीं पहुँच सका, फ़र्ज़ करें वो वहाँ से निकल नहीं सका या कहीं से डिपोर्ट हो जाता है। मैं एक मिसाल दे रहा हूँ, आपने तो अपने पाँव पे खुद कुल्हाड़ी मारी हुई, पुलिस आपको गिरफ्तार करेगी, फिर आपके ऊपर केस चलेगा। तो ये जहालत की बातें जी, ये लोग जो एफआईआर खुद कटवा लेते हैं, 295 298 किसी के ऊपर लग जाए वहाँ पे, तो वो इतनी जल्दी फिर सुकून का सांस नहीं लेता। उसके लिए कितनी मुश्किलात होती हैं। ये जिन लोगों पे कटी हुई हैं, ये नहीं कि अहमदियों पे, ये दूसरे उन पे भी कटी हुई हैं, उनसे पूछो कि क्या भाव बिकती है, किस तरह के हालात हो जाते हैं। तो यहाँ अपने दिमाग को मेरा ख्याल है आपको तब्दील करने की ज़रूरत है। दूसरी बात ये है कि यहाँ पे बड़ी तादाद में यूरोप में जो अहमदी हैं, पूरी जो भी यहाँ की गवर्नमेंट होती है, यूरोपियन यूनियन है या दूसरे हैं, उनको पता है कि पाकिस्तान में अहमदियों के ऊपर जुल्म होता है। ये नहीं कि सिर्फ अहमदियों के ऊपर होता है, मसीह बरादरी है उनको भी रगड़ा दिया जाता है। और ये लोग फिर ज़ाहिर है वहाँ अगर कोई बिज़नेस करते हैं, कोई काम करते हैं, गवर्नमेंट नौकरी नहीं मिलती, बच्चों को स्कूलों में मसाइल है और अपना मुल्क छोड़ के फिर दूसरे ममालिक का रुख करते। और ये मैं बताऊँ, मेरी मुख्तलिफ लोगों से बात होती रहती सर, हमारा चैनल है उस हिसाब से बातचीत चलती रहती। लोग किस तकलीफ़ में हैं, यूरोप में तो चलो ठीक है, लेकिन दूसरे ममालिक में ऐसे-ऐसे मसाइल में लोग बेचारे वहाँ पे मुश्किलात का शिकार हैं और वो अपना इंतज़ार कर रहे हैं कि अगर केस मंजूर भी हो गए हैं यूएनओ की तरफ से, तो अमेरिका बहादुर की तरफ से आए दिन जो कवानीन चेंज होते हैं, उसकी वजह से फिर वो वहीं के वहीं रह गए। और मैंने एक प्रोग्राम में जब इसमें इंक्वायरी करके किया, बताया भी था कि पाकिस्तान में वो अगर रहते तो वहाँ से ज़्यादा अच्छी ज़िंदगी गुजार सकते थे। फ़र्ज़ करें नेपाल में लोग रह रहे हैं। अब नेपाल का मसला ये है कि अगर वहाँ पे आप ओवर स्टे हो जाते हैं, तो डेली का आपका जुर्माना शुरू हो जाता है। अगर यूएनओ केस मंजूर भी कर ले, लेकिन वो जुर्माना आप कहाँ से देंगे? वो लाखों में जुर्माना बन जाता है। वो यूएनओ का केस जो है वो तो मंजूर हो गया, वहाँ से अब निकलना मुश्किल हो गया। तो इतनी बड़ी तकलीफ़ में लोग वहाँ पे रह रहे हैं। काम का मसला है और मसाइल होते हैं दूसरे जो तरक्की याफ्ता ममालिक नहीं है। नेपाल भी हमारी तरह ही ज़ाहिर है पाकिस्तान की तरह ही के हालात है वहाँ के। फिर मलेशिया है, वहाँ के मैंने जब लोगों से बातचीत की, वो कहते हैं पाकिस्तान में तो हम ठीक थे, फिर ये हालात हुए कि ऐसे उन्हें पता चला मेहमदी हमारे लिए मुश्किलात खड़ी कर दी गई और वो मलेशिया चले गए और वहाँ भी मुश्किलात का शिकार है। वहाँ भी बड़ी मुश्किल से अपने घर के अखराजात चलाते हैं। फिर आपका ये बैंकॉक है, थाईलैंड, वहाँ आए दिन इमिग्रेशन वाले छापे मारते हैं। इसी तरह और भी श्रीलंका है, कई ममालिक है जहाँ पे लोग जो है
پاکستان چھوڑ کے یوگنڈا تک جانے کے لیے تیار. اب احمدیوں کے ساتھ ساتھ دوسرے لوگ بھی جا رہے, دوسرے لوگ بھی جو ہیں. ہاں یہ آپ کہہ سکتے ہیں, جو آپ کا سوال تھوڑا سا میں جو آپ نے کامرس کیا کہ احمدیوں کے کیس یہاں یورپ اور دوسرے ممالک میں لوگ کرواتے رہے. اب تو کم ہو گئے کیونکہ کافی تحقیقات کے بعد یہاں سرٹیفکیٹ جاری کیے جاتے ہیں, لیکن جو پہلے لوگ آئے تھے ہزاروں کے حساب سے یہ جناب کیس کروائے گئے. وہ اس طرح آ کے یہاں پہ تمام وہ نعرے جو ہوتے ہیں وہ دم توڑ جاتے ہیں, جس کے لیے وہ سڑکوں پہ نکلتے ہیں, لوگوں کو پریشان کرتے ہیں, احمدیوں کو پریشان کرتے ہیں, احمدیوں کے اوپر جھوٹے کیس ڈالتے ہیں. تو یہاں پہ آ کے پھر وہ احمدیوں کا نام لے کے کیس کرواتے رہے ہیں, اور کوئی لاہوری جماعت کا کیس کرواتا رہا ہے, کوئی کرواتا رہا ہے. تو یہ جناب آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ یہاں پہ جو لوگ بھی آئے ہیں ان کو سیدھا پتہ ہے گورنمنٹ کو کہ آئین میں پاکستان میں ایسی دفعہ لگائی گئی ہے جو ایک بندے کے لیے میرا حال اگر کسی کے ایک بندے پہ وہ ایف آئی آر کاٹ دی جائے 295 298 وہ سمجھو پورے گھر کے اوپر ہی کاٹ, پورا گھر ہی اس سے متاثر ہوتا ہے, پورے گھر کے حالات خراب ہو جاتے, کچہری عدالت وکیل اسی معاملات میں لگے رہتے ہیں. تو اس طرح کی سوچ جو لوگ رکھتے ہیں انہیں بھی غور و فکر کرنا چاہیے. اور دوسرا یہ ہے کہ یہاں پہ آپ جب آتے ہیں یورپ میں یا انگلینڈ جہاں بھی آتے ہیں تو آپ سے پہلے جو آپ کے ساتھ وہاں پہ گزری ہوتی ہے یہاں کی عدالتوں کو پہلے پتہ چل چکا ہوتا ہے. آپ دیکھتے ہیں اخبارات میں آ جاتا ہے, سوشل میڈیا پہ آ جاتا ہے. پھر جو یہاں کسی بھی ملک میں جماعت احمدیہ کے جو لوگ ہوتے ہیں, جو ذمہ دار لوگ ہوتے ہیں, وہ بھی خود عدالتوں کو ان چیزوں کی طرف متوجہ کرتے رہتے ہیں, جو بھی رپورٹ ہو وہ بھیجتے رہتے ہیں. اس وجہ سے یہاں پہ کیس پھر احمدیوں کے منظور ہوتے ہیں. پچھلے میں نے بتایا تھا ہالینڈ میں بھی کیس منظور ہو رہے ہیں, جرمنی میں بھی ہو رہے ہیں, انگلینڈ میں بھی ہو رہے ہیں. یورپ کے تقریباً تمام ممالک میں جہاں بھی سیاسی بنا لی جاتی وہاں سب سے بڑی ایف آئی آر آپ کو میں نے بتا دی ہے. جب تک اس آئین میں آپ تبدیلی نہیں کریں گے, پھر اپنا رویہ چینج نہیں کریں. اچھا ایک اور بڑی چیز ہے, اگر آئین میں نہ لکھا ہو تو پھر انفرادی طور پہ مسائل آ جاتے ہیں. آئین میں اگر لکھا گیا ہے تو پھر اجتماعی طور پر یہ چیزیں سامنے آ جاتی ہیں. یہاں پہ کچھ لوگ بھی جو بلوچستان سے آئے ہوئے ہیں یا پی ٹی آئی کی ہیں, ان کے متعلق آئین میں نہیں یہ چیزیں لکھی ہوئی, اور وہ جب عدالتوں میں جاتے ہیں تو وہاں پہ پھر انہیں اپنا انفرادی طور پر جو مشکل ہے یا مسائل ہیں وہ بتانے پڑتے ہیں کہ یہ جناب ہمارے ساتھ ہوا, وہاں پہ یہ پرابلم ہوئی, اور وہ کافی ان کو ثبوت دینے پڑتے ہیں. ہاں وہ لوگ ہو سکتا ہے کہ ایف آئی آر جھوٹی کٹوا کے آ جائے کہ ہمارے اوپر کوئی ایف آئی آر کاٹی ہوئی ہے, لیکن میں وہ بھی شور نہیں آپ کو کہہ سکتا, لیکن ہو سکتی ہے یہ بات آپ کو غلط فہمی ہوئی ہوگی, کیونکہ وہاں پہ پھر ظاہر ہے آپ کو عدالتوں میں ثابت کرنا ہے یورپ کی کہ جناب میرے اوپر جھوٹی ایف آئی آر کاٹی گئی ہے. اس میں بھی کئی چیزیں آ جاتی ہیں, کرائم بھی آ جاتے ہیں. اگر کوئی کرمنل ایف آئی آر کاٹی جائے تو کسی بھی کرائم کو یہاں پہ کسی صورت میں بھی سپورٹ نہیں کی جاتی. اور اگر آپ کو کوئی اور مسئلہ ہے سیاسی طور پہ, اس کو ظاہر ہے یہ ممالک دیکھتے ہیں, لیکن دن بدن یہ سخت ہوتے جا رہے ہیں, ان کے رولز چینج ہو رہے ہیں, یہاں پہ کافی مشکلات ہو رہی ہیں لوگوں کے لیے. تو جو بھی لوگ یہاں پہ آتے ہیں ان کی انکوائری کے بغیر اب تو بالکل ہی آپ اندازہ لگائیں. پچھلے دنوں میری کسی سے بات ہوئی, خاتون تھی کوئی, وہ اس کی ہیئرنگ تھی ادھر انگلینڈ میں, وہ کہتی میرے سے ایسے ایسے سوال پوچھے, وہ بھی احمدی تھی, اور اس سے ہسٹری پوچھی گئی جماعت کی. اور لوگوں کو جو صحیح ہوتی ہے, جن کو پتہ ہوتا ہے, اب وہ تو ظاہر ہے بتائیں گی, ان کے لیے تو کوئی مشکل پیدا نہیں ہوگی, لیکن جن کو نہیں پتہ ہوتا پھر ان کے لیے مشکل پیدا ہو جاتی. تو کسی بھی آپ چاہے سیاسی جماعت سے تعلق رکھتے ہو چاہے دینی جماعت سے تعلق رکھتے ہو, ظاہر ہے اس کی انفارمیشن آپ کے پاس ہوگی تو آپ کا کیس وغیرہ لگے گا. پاکستان میں احمدیوں کے علاوہ بھی اب اور بڑے مسائل ہیں, اور لوگوں کے اوپر بھی 295 298 جو ایف آئی آر کاٹی ہوئی ہے, فرض کرے وہ حاوی ہو جاتے تو ان کے لیے وہاں پہ زندگی گزارنی مشکل ہے, کیونکہ ہمارا معاشرہ ایسا ہے کہ وہ ان کو ایکسیپٹ نہیں کرتا. مجبوراً وہ لوگ بھی ملک چھوڑ کے وہاں سے نکلتے ہیں
اور ان کے پاس تو اصلی FIR ہوتی ہے. اور ایسا ہو سکتا ہے پر کہ کئی لوگ ایسے ہوں گے جن کے جو احمدی نہ ہوں اور وہ FIR ایسی کٹوا لیتے ہوں اور وہ آ کے یہاں پہ بتاتے ہوں کہ ہمارے اوپر 295 یا 298، کیونکہ تو انہیں مدد تو اب کئی لوگوں کے اوپر وہاں پہ لگی ہے. 500-600 لوگ تو وہاں پہ ایسے بھی ہیں جو احمدی نہیں ہیں، جیلوں میں بند ہیں، لڑکیاں بھی ہیں، لڑکے بھی ہیں، کیونکہ بزنس بن چکا ہے نا مذہب. تو FIR کٹوانے والا کوئی مشکل نہیں ہے کام، کیونکہ میرا نہیں خیال کہ اس طرح کے کاموں میں احمدی ملوث ہوتے ہوں اور ان کو ضرورت ہو ایسے کاموں کی. تو جناب یہ آپ کے سوال کا جو کامنٹس کیے تھے اس کا جواب ہے. اگر ابھی بھی تسلی نہ ہوئی ہو تو پھر ہم کیا کر سکتے ہیں. چینل کو سبسکرائب کر لیں، جڑے رہیں ہمارے ساتھ تاکہ اور پروگرام دیکھ